بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رات کو دیر تک یہ ذکر کریں۔ صحابی رسول فرماتے ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے کے پاس رات گزارتے تھے، اور رات کو بڑی دیر تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنتے، سبحان اللہ رب العالمین، پاک ہے اللہ جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، سبحان اللہ وبحمدہ، پاک ہے اللہ، اسی کی تعریف ہے۔ ابن ماجہ میں ہے۔ یعنی رات کو یہ ذکر کیا کریں، سبحان اللہ رب العالمین، سبحان اللہ وبحمدہ، صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔